Assalamu alaikum viewers. My name is Samula and you are watching my YouTube channel Education Institute. मैं आपको अपने YouTube चैनल एजुकेशन इंस्टीट्यूट में खुश आमदीद कहता हूँ। खुश आमदीद, मोस्ट वेलकम। स्टूडेंट्स, ये वीडियो आज जो वीडियो है मैं बना रहा हूँ, ये सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए है। स्टूडेंट ही देख जाए बस, चाहे वो थर्ड क्लास का स्टूडेंट हो और चाहे वो 9-10 क्लास का स्टूडेंट हो। मैं आपको एक अहम टॉपिक पे बात करने वाला हूँ जिसका नाम है आर्टिकल। आर्टिकल मतलब है ए एन और द। ये 3 आर्टिकल मैं आपको आज की इसी वीडियो में समझा दूंगा और इसी तरीके से समझा दूंगा कि आप ज़िंदगी भर कभी भी नहीं भूल जाओगे। अगर आप इम्तिहान के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वो भी आप भी सीखे, इम्तिहान में भी इसी से सवाल आ सकते हैं। मैं इस तरीके से बताऊंगा कि आपको बस ज़िंदगी भर याद आ जाएगा इस, ठीक है। टेंसेस की सीरीज़ में भी आपको ही इस्तेमाल होना पड़ता है। तो इसीलिए सबसे पहले हम जो है आर्टिकल को समझते हैं। आर्टिकल इंग्लिश ग्रामर में क्या होता है, बोलिए। आर्टिकल जो है वो है एन। तो इससे पहले अगर मैं आपको ए और एन और इसकी यूजेस बताओ तो मैं आपको पहले सबसे पहले आर्टिकल को दो कैटेगरी में आमतौर पर तकसीम किया गया है। एक को कहते हैं डिपेंडेंट आर्टिकल, डिपेंडेंट, और दूसरे को कहते हैं इनडेफिनिट, मतलब इनडेफिनिट आर्टिकल। इनडेफिनिट आर्टिकल, एक का नाम डिपेंडेंट आर्टिकल है, ये मतलब एक कैटेगरी जो है वो डिपेंडेंट आर्टिकल का है और दूसरा कैटेगरी है वो इनडेफिनिट आर्टिकल का है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इनडेफिनिट आर्टिकल के इनडेफिनिट आर्टिकल किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है और इसका यूज किस चीज़ के लिए है। तो इनडिफिनिट आर्टिकल सबसे पहले जो है वो है कौन कौन। तो इनडिफिनिट आर्टिकल जो है वो सिर्फ ए है और फिर एन, ये दोनों आर्टिकल को ही इनडिफिनिट आर्टिकल कहते हैं क्योंकि ये दूसरे पर इन्हिसार नहीं करते, इंडिपेंडेंट है, डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। तो ये इसको क्या कहते हैं, इंडिपेंडेंट आर्टिकल। इंडिपेंडेंट आर्टिकल किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है मैं आपको बताऊंगा। ए किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है और एन किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो चलते हैं कि एन एन और इसकी यूजेस को भी समझ सकते हैं। ए और एन जो है सिर्फ सिंगुलर के लिए इस्तेमाल होता है। काउंटेबल, काउंटेबल और सिंगुलर, जिस चीज़ को सिंगुलर कहते हैं जैसे एक हो, तो मैं कहता हूँ सिर्फ सिंगुलर, सिंगुलर प्लस काउंटेबल। काउंटेबल और सिंगुलर के लिए इस्तेमाल होता है कि जिस चीज़ को हम गिन सकते हैं और जिस चीज़ सिंगुलर होता है वो सिर्फ एक होता है, इसको बस इस्तेमाल करते हैं। इससे पहले हम आपको एन इस्तेमाल करते हैं। विन द लिसनर डज नॉट नो एग्जैक्ट, जिसका लिसनर जो है वो आमतौर पर मालूम नहीं हो, इसके लिए भी इस्तेमाल होता है। ए और एन, विन द लिसनर does not exactly know, आमतौर पर जो है एग्जैक्टली लिसनर जो है वो मालूम नहीं हो, इज़ नॉट डज नॉट जो है मालूम नहीं हो, ठीक है। तो इसलिए हम इसको ए और एन इस्तेमाल करते हैं इसी मकसद के लिए पहले से, ठीक है। ये मैंने मकसद बताया, यूज़ बताया, ठीक है। और किस से पहले यूज़ करेंगे तो मैं भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले जो है ए किस चीज़ के लिए यूज़ करेंगे, यूज़ ऑफ ए किस चीज़ से पहले यूज़ करेंगे, किस लफ्ज़ से पहले ए को यूज़ करेंगे। ए जो है वो यूज़ होगा कॉन्सोनेंट साउंड के से पहले, कॉन्सोनेंट साउंड से पहले ए यूज़ हो जाएगा। कॉन्सोनेंट साउंड से पहले, बिफोर, बिफोर कॉन्सोनेंट साउंड से इस्तेमाल हो जाएगा। जिस तरह मैं आपको एग्जांपल भी दूंगा, आ डॉग, डॉग के साथ क्या लग जाएगा ए, क्योंकि डॉग जो है इसका पहला जो है का साउंड जो है वो डी है और डी कॉन्सोनेंट है, वावेल नहीं है। वावेल जो है वो ई है, वावेल ए ई आई ओ यू, ये वावेल है, ये वावेल है, ठीक है।
اور اس کے بقایا جو الفاظ ہے انگلش لیٹر جو ہے وہ کانسوننٹ ہے. کانسوننٹ مین کہ وہ کانسوننٹ آواز دیتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس امید ہے کہ آپ اے کے یوزز اور اس کے استعمال پہ سمجھ آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے، بس پھر اب ہم چلتے ہیں این کی طرف کہ این کس چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے. یوز آف این. این عام طور پر استعمال ہوتا ہے اسی مقصد کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ سنگولر سے پہلے ہی استعمال ہوگا. سنگولر سے میں نے آپ کو بتایا سنگولر اور کاؤنٹیبل سے پہلے ہی لگ جائے گا. لیکن اس کا شرط یہ ہے کہ صرف واول ساؤنڈ کے سے پہلے لگ جائے گا. واول میں نے آپ کو بتایا کہ کیا ہے، اے ای آئی او یو، یہ واول ساؤنڈ ہے. تو اس سے پہلے کیا یوز ہو جائے گا؟ این یوز ہو جائے گا. تو این کس چیز کے سے پہلے ہو جائے گا؟ جو سنگولر ہو اور گن سکتا ہو، سنگولر ہو اور کاؤنٹیبل ہو اور واول ہو. جس طرح میں آپ کو اس کے اگزامپل بھی دوں گا. این ایفل، این ایفل، اے ڈبل فی ایل ای. این ایفل، ایفل سے پہلے کیا کون سا آرٹیکل استعمال ہوگا؟ این، کیونکہ این ایفل کا جو واول جو ساؤنڈ ہے وہ واول سے شو ہوتا ہے. اے جو ہے وہ واول لفظ ہے، تو اس سے پہلے ہم این کو لگ جائے گا. ٹھیک ہے، این استعمال ہو جائے گا. یہ تھی اے اور این کی استعمال، کیونکہ اے جو ہے وہ صرف سنگولر اور کاؤنٹیبل سے پہلے، لیکن واول جو نہیں ہو، کانسوننٹ ہو، اس سے پہلے لگ جائے گا. وہ کانسوننٹ ساؤنڈ سے پہلے لگ جائے گا، اور واول سے پہلے این استعمال ہوگا. بس سمپل یوزز ہے. ٹھیک ہے، جس طرح میں لکھتا ہوں ایک سینٹنس آپ کی طرح کہ آئی نیڈ اے فون، آئی نیڈ اے فون پر ویڈیو. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہاں فون سے پہلے کیا استعمال کیا؟ استعمال کا. کس مقصد کے لیے استعمال کیا؟ کس بنا پہ استعمال کیا؟ کیونکہ پون جو ہے، پون کے پہلے لفظ کیا ہے؟ پی ہے، اور پی کانسوننٹ لفظ ہے، تو میں نے اس سے پہلے اے استعمال کیا. ٹھیک ہے، پھر میں کہ دوسرا ایگزامپل آپ کو لکھ سکتا ہوں کہ شی از این آرٹسٹ. شی از این آرٹسٹ، کیونکہ این میں کس بنا پر پہلے استعمال کیا؟ کیونکہ آرٹسٹ کا جو پہلا ساؤنڈ ہے، پہلا جو لیٹر ہے وہ اے ہے، اور اے کیا ہے؟ واول ہے. تو اس سے پہلے میں نے این کو استعمال کیا. تو چلتے ہیں د کی طرف کہ د کس چیز کے لیے سے پہلے استعمال ہوتا ہے. د تو آرٹیکل د جو استعمال ہوتا ہے وہ ہو انکاؤنٹیبل سے پہلے استعمال ہوگا. انکاؤنٹیبل پلس انکاؤنٹیبل اور پلورل اور سنگولر سے سنگولر کے پہلے بھی استعمال ہوتا ہے. میں آپ کو اس کے یوز بھی دے دوں گا. ٹھیک ہے، سنگولر پلس پلورل کے سے پہلے بھی یہ استعمال ہو جائے گا. ٹھیک ہے، پلورل سے پہلے. اور یہ جو ہے انکاؤنٹیبل سنگولر اور پلورل سے پہلے استعمال ہوگا. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اس کا جو ادر یوز ہے جو ہے بوتھ اسپیکر اور لسنر دونوں کیا ہوگا؟ اسپیسیفک ہوگا. اسپیسیفک پر اسپیسیفک اسپیکر اینڈ لسنر، فار اسپیسیفک اسپیکر اینڈ لسنر. اسپیکر اور لسنر کے بھی استعمال ہوتا. یہ رائیور، اوشن، سمندر وغیرہ جو ہوتا ہے، ماؤنٹین، کنٹری نیم اس سے پہلے بھی د استعمال ہوگا. ٹھیک ہے، کہ میں لکھتا ہوں کہ دا یونائٹڈ اسٹیٹ، میں اس طرح نہیں لکھ اے یونائٹڈ اسٹیٹ میں نہیں لکھ سکتا، اور این یونائٹڈ اسٹیٹ بی میں نہیں لکھ سکتا. ٹھیک ہے، میں لکھوں گا کیا؟ دا یونائٹڈ اسٹیٹ، د لکھ جاؤ گا. کیونکہ یہ کنٹری ہے، اور کنٹری کیا ہوتا ہے؟ اسپیسیفک ہوتا ہے. ہر کنٹری ایک ہوتا ہے. ٹھیک ہے، دا یونائٹڈ اسٹیٹ.
میں لکھوں گا دا راوی اوشن، اوشن یا رائیور، ٹھیک ہے، تو میں اوشن لکھوں گا، دا راوی اوشن، ٹھیک ہے۔ یہ بھی کیا ہے، راوی جو ہے وہ کیا ہے، اوشن ہے، رائیور ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک سمندر کی میرے خیال میں یہ سمندر ہے، سمندر ہے تو رائیور ہی د استعمال ہوگا پہلے، ٹھیک ہے۔ میں پھر کہتا ہوں کہ آئسا اموی، آئسا اموی، دا مووی واز بورنگ، میں نے ایک فلم دیکھا جو کیا تھا، بورنگ تھا۔ دا میں کس بنا سے پہلے استعمال کیا، کیونکہ مووی جو ہے وہ کیا ہے، اسپیسیفک جو ہے، کیونکہ میں نے کہا دیا ہے کہ یہ اسپیسیفک ہوگا، اس کس وجہ سے، بورنگ سے، کیونکہ میں نے بورنگ بولا تو بورنگ جو ہے وہ اسپیسیفک، اس کو اسپیسیفک کیٹیگری میں ہی آتا ہے کہ میں نے مووی دیکھا وہ بورنگ تھا، ٹھیک ہے۔ امید ہے دوستو آپ کو انشاءاللہ یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا، اور پسند ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کو یاد بھی کیا جائے گا، یاد بھی آپ کے مائنڈ میں بھی یہ آرٹیکل جو ہے انشاءاللہ یاد آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ آرٹیکل بالکل سمپل ہے، اس کی یوزز بھی میں نے آپ کو بتایا، سارا ڈاؤٹ آپ کا انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کرو اور اچھا سا کمنٹ بھی